میرا نام محمد امجد ہے، میں چاک 110 ایم پی کا رہائشی ہوں. وہاں میرا تنویر نامی ایک سپرے ریلر سے لین دین کا معاملہ تھا، وہ مجھے آئے ہیں فارما ہاؤس سے اٹھا کر لے گئے ہیں میرے، اور ادھر جا کے میرے ساتھ خوب تکرار کرنا شروع کر دی ہے. بعد میں ڈنڈے سوٹے لے کر تین چار اور آدمی آ گئے، میں نے کہا جو دینا دینا ہے وہ ہو جائے، پیسے میں نے دے دیے. بعد میں انہوں نے میرے ساتھ مارنا شروع کر دیا، میرے ساتھ لڑے ہیں خوب، میرے کپڑے پھاڑ دیے، میری داڑھی روچی ہے. میری ڈی پی او صاحب سے اپیل ہے کہ مجھے انصاف، میں ملازم آدمی ہوں، پٹھانہ پولیس میں ملازمت ہے میری، میرے ساتھ انصاف کیا جائے، انصاف فراہم کیا جائے مجھے.